ایف نیوز اردو میں خیر مقدم ہے آج کی خبریں۔ ریاست تلنگانہ میں 10,000 ورکنگ جرنلسٹ کے ساتھ ریاست میں ورکنگ جرنلسٹ کی سب سے بڑی ٹریڈ یونین تلنگانہ اسٹیٹ یونین آف ورکنگ جرنلسٹ TUWJ کی 2 روزہ ریاستی کانفرنس 19 اور 20 جون کو کھمم میں منعقد ہوئی۔ 20 جون کو TUWJ کے ریاستی باڈی کے لیے انتخابات منعقد ہوئے، جس میں متحدہ ضلع میدک کے معروف صحافی ایم اے خادر فیصل متفقہ طور پر ریاستی نائب صدر منتخب ہوئے۔ ایم اے خادر فیصل نے اس سے قبل اسٹیٹ سیکرٹری کے عہدے پر خدمات انجام دی۔ ایم اے خادر فیصل 1994 سے یونین سے وابستہ ہیں۔ انہوں نے ضلع سیکرٹری، ضلع صدر، اسٹیٹ و کاؤنسل ممبر اور دیگر عہدوں پر خدمات انجام دی۔ انہوں نے یونین کے استحکام اور صحافیوں کے مسائل کے اکسوی کے لیے ہمیشہ سرگرم رہتے ہیں۔ انہوں نے اپنے انتخاب پر کے سری نواس ریڈی، چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ میڈیا اکیڈمی و صدر IJU، ٹی امر سابق صدر IJU، وراحت علی صدر TUWJ، ایم اے ماجد ممبر اسٹیئرنگ کمیٹی IJU کے علاوہ ضلع میدک سنگاریڈی اور صدی پیٹ TUWJ یونٹ سے اظہار تشکر کیا۔ انہوں نے ملا مقابلہ متفقہ طور پر TUWJ ریاستی نائب صدر منتخب ہونے پر سنگاریڈی کے صحافیوں اور AF نیوز ٹیم نے انہیں مبارکباد دی۔